जिस मौजू पर ये तमाम फेस्टिवल रखा गया, मी टू मूवमेंट या वेमेन एम्पावरमेंट, जब ये शुरू हुआ तो अंदाज़ा नहीं था कि ये इतना फैल जाएगा और ये न सिर्फ ख़वातीन को बल्कि हजरात को भी इतना एम्पावर करेगा कि एक्चुअली दे डेयर्ड टू शेयर देयर स्टोरीज। और इसी एम्पावरमेंट के तहत हमने देखा कि ये हर जगह ये नाम फैल गया। तो मैं सबसे पहले तो सैफ समीजो साहब से ज़रूर कहूँगा कि हाउ ही केम अप विद दिस आइडिया ऑफ एस्टैब्लिशिंग अ फेस्टिवल लाहौती मेलो ऑन दिस थीम, व्हाट वाज दैट मोटिवेशन, ये सैफ साहब से मैं ज़रूर पूछूँगा। थैंक यू ताज़ा, आई एम रियली ग्रेटफुल टू सी एवरीवन हियर। एंड हमने इससे पहले तीन फेस्टिवल किए हैं एंड ये हमें सबसे टफेस्ट फेस्टिवल लगा है to do it, because iska theme tha ek ode to liberated women, and when we started moving on with this, we got to know how it is so difficult to get so many people on board. So yes, it's indeed interesting experience. Long and short, humne isko why do we announce this year an ode to liberated women, because hum जब हमने पहला फेस्टिवल किया था तो हमने बिल्कुल नहीं सोचा था कि हम दूसरा फेस्टिवल भी करेंगे, और फिर दूसरा किया था, वी नेवर अनाउंस द सेकंड एंड थर्ड, दिस इज हाउ इट हैपन। एंड एवरी फेस्टिवल हैड अ थीम एवरी ईयर। जो पहला फेस्टिवल था वो इंडिजीनियस म्यूज़िक, इंडिजीनियस आर्ट और इंडिजीनियस विजडम पे था। उसके बाद हमने फिर एक्सट्रीमिज़म और टेररिज्म को काउंटर करने के लिए ज़्यादातर टॉक्स रखे थे। देन वी मूव टू क्लाइमेट चेंज एंड ग्लोबल वार्मिंग। ये सारी चीज़ें एवरी ईयर जब हम फेस्टिवल करते थे, सो नेक्स्ट ईयर जब हम किसी फेस्टिवल पे जाते थे तो दीज आर द थिंग्स विच यूज़ टू इंस्पायर अस, जो हमारे फेस्टिवल के गिर्द हो रही होती थी, जहाँ जो हम बातें सुना करते थे, जहाँ हम सुनते थे या समझते थे कि व्हाट इज़ इम्पॉर्टेंट टू बी डन एज एन इंडिविजुअल टू ब्रिंग सोशल चेंज थ्रू आर्ट्स। फिर हमारे ही फेस्टिवल में वी हैड अ वियर्ड एक्सपीरियंस, जो कि फर्स्ट फेस्टिवल में हुआ था, और हमें वो स्टोरी थर्ड फेस्टिवल के बाद पता चली, और वो स्टोरी मी टू से रिलेटेड थी। एंड अ यंग गर्ल सफर्ड फ्रॉम अ ट्रामा फ्रॉम अ वेरी फेमस पाकिस्तानी म्यूजिक वीडियो डायरेक्टर, जो भी फिल्म भी कर रहे हैं। ही वॉज अक्यूज्ड ऑफ दिस केस, शी वॉज अ वेरी यंग वूमेन। उसके बाद हमने सोचा कि हम फेस्टिवल नहीं करेंगे, क्योंकि हम जिन सेलिब्रिटीज़ को बुला रहे हैं हम उनको रोल मॉडल समझ रहे हैं, बट एट द एंड वो किस तरह से playing with sensitive souls, I don't say all but just a few among them, aur phir in the long run we got some courage when we spoke to this young girl jisne apni story share ki, to usne kaha ke that man is not important kyunki he is just a rate in the street and we should do this festival and dedicate this festival to women. That's how it's turned to be an ode to liberated women. And फिर हमने उसको beyond सोचा कि it's not just me too. There are so many other things going around. और फिर मैंने खुद को भी रख के सोचा कि जब हम एक औरत को कैद करते हैं, पाबंद करते हैं, invisible पिंजरे बनाते हैं उसके गिर्द जो नज़र नहीं आते, कभी हम consoling करके एक पिंजरा बनाते हैं, कभी fatherhood का, कभी brotherhood का, कभी husband और boyfriend बन के, जो invisible पिंजरे हम उसके गिर्द बनाते हैं, वो एक्चुअली पिंजरे होते हैं जिसे वो समझ नहीं पाती, और वो पिंजरे बना के कैद हम खुद हो जाते हैं। जब हम औरत को आज़ाद नहीं करते, कैद करते हैं, तो खुद उसके चौकीदार बन जाते हैं उस पिंजरे के। तो अ लिबरेटेड वुमेन इज एक्चुअली लिबरेशन ऑफ मेन टू। सो दैट्स दिस ईयर्स थीम्स। थैंक यू सैफ। यहाँ पे मैं थोड़ा सा एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू जरूर लूंगा डॉक्टर फतेह मोहम्मद बुरफत साहब का, कि we daily deal with the issues of harassment वगैरह वगैरह universities में, किस तरह से आप इस चीज़ को approach करते हैं, देखते हैं, क्या कहेंगे आप? बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं इस मेले के लिए जो आज के मैन ऑफ द मैच हैं सैफ समीजो, उनकी टीम और पर्टिकुलरली कल्चर डिपार्टमेंट के मिनिस्टर, एजुकेशन के मिनिस्टर मोहतरम सरदार अली शाह साहब और उनके तमाम साथी जो बैठे हैं
ٹائم اتنا نہیں ہے کہ میں آپ سب کے نام لے سکوں, انشاءاللہ ہم لیتے جائیں گے. آپ سب کو سندھ یونیورسٹی میں خوش آمدید کہتا ہوں. میرے سامنے جو نوجوان بیٹھے ہیں, پروفیسر بیٹھے ہیں, آپ سب کو اس پاکستان کی ایک بہت بڑی یونیورسٹی, پبلک یونیورسٹی میں خوش آمدید کہتا ہوں. بہت امپورٹنٹ بات ہے, اب اینٹی ہراسمنٹ سیلس موجود ہیں, پروٹوکول کا حصہ ہے. اب یقیناً ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں, یونیورسٹیز بھی اس معاشرے کا ایک حصہ ہیں. تو جو کچھ ہمیں اپنے گھروں میں, اپنی گلیوں میں, اپنے محلوں میں دیکھنا ہوتا ہے, وہ ہمیں یونیورسٹیز میں بھی دیکھنے کو ملتا ہے. لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت میں شکر گزار ہوں کہ میرے پاس پورا ایک اسکواڈ موجود ہے جس میں اینٹی ہراسمنٹ سیل موجود ہے, اس کی کنوینئر موجود ہیں, ہماری سینئر پروفیسر, ان کے ساتھ ہمارے انگلش ڈپارٹمنٹ کے ایک پروفیسر جو ہیں, خواتین کا ایک سیل موجود ہے, اس میں تمام رپورٹنگ ہے. ہمارے پاس ایک ڈی ایس پی لیول کے جو ہے وہ پولیس آفیسرز ہیں. ہیلو, آواز بنے پہ ہو؟ ہاں, تو جنرلی جو ہے ہم نے اس کو کیا ہے. اور سب سے بڑی بات آپ کو بتاؤں کہ ہمارے پاس پروفیسرز میں, آپ ہمارے جو ایکٹیو پروفیسرز ہیں ان میں ایسی خواتین موجود ہیں, ٹیچنگ میں ایسی ہے. سندھ یونیورسٹی میں بچوں کی تعداد میں بہت تیزی سے اضافہ ہوا ہے, تقریباً کوئی 32,000 بچے ہیں تو ان میں 40% سے زیادہ خواتین شامل ہو گئی ہیں. فیکلٹی میں بھی خواتین کی تعداد بڑھی ہے. ہم نے ہر ڈپارٹمنٹ میں ریپرزینٹیٹو بنائے ہیں, اوپننیس کی ہے. ہمارے پاس انٹرنیٹ پہ وہ تمام موجود ہیں, کمپلینٹ سینڈ موجود ہیں. اور میں سب سے بڑی ان بچوں کی بات کرتا ہوں. بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ پبلک یونیورسٹیز میں کچھ اس قسم کی نیوز آتی ہیں, وہ آپ کو پتا اس کے پیچھے کچھ اور ہوتا ہے. لیکن میں آپ کو بہت واضح طور پہ, یہ بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں, آپ رات کو یہاں دیکھیں گے, اور جس فخر سے, کانفیڈنس سے یہ بچیاں چلتی ہیں, جس سے آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ ہم نے ان کو ایک آئیڈیل انوائرمنٹ دینے کی کوشش کی ہے. یقیناً ایک وائس چانسلر کچھ نہیں کر سکتا جب تک یہ بچے, یہ نوجوان, یہ فیکلٹی ان کے ساتھ شامل نہیں. میں خوش قسمت ہوں, آپ دیکھ لیں کہ آج سیٹرڈے ہے, اس کے باوجود یونیورسٹیز میں ہالیڈیز ہوتی ہے, لیکن جس انداز سے یہ بچے یہاں موجود ہیں, اب یہ تعداد بڑھتی چلی جائے گی, تو یہ ان بچوں کا کانفیڈنس ہے. آپ اگر دیکھیے گا تو میرے پاس امتحان دینے کے لیے, اگر آپ کو ایک منٹ کی ویڈیو دکھا دوں گا میں کسی موقع پہ, 25,000 بچے جس ڈسپلن سے آئے ہیں, دس از ورلڈ ریکارڈ, ون ڈے ون ٹائم ون پلیس میں 25,000 بچے, جس میں 7-8,000 بچیاں بھی شامل تھیں, اور جس کانفیڈنس سے آئی ہیں وہ آپ دیکھیں گے کہ وہ ایک اعتبار بڑھ جاتا ہے اس نوجوان پہ. میں کیونکہ بیسکلی ایک سوسیالوجسٹ ہوں, ماہر سماجیات ہوں, میں نے جو اپنی بچیوں کو, آپ یہاں جتنے بیٹھے ہیں میرے بچوں کے نام بھی میں آپ کو بتاتا جاؤں, میری ایک بچی ہے جن کو سب یہ جانتے ہیں جس کا نام آزادی فتح محمد ہے. تو میں نے وہ جو اپنے گھر سے مشن اسٹارٹ کیا تھا, اور سیف سمیجو نے جو بات کی, جب تک یہ خواتین طاقتور نہیں ہوں گی ہم طاقتور نہیں بن سکتے. جس قوم کی بچیوں کی جو ہے نا وہ حفاظت نہیں کی جا سکتی, اس کی قوم کی حفاظت نہیں کی جا سکتی. یہ قائد اعظم نے تو 1945 میں کہا تھا, نو نیشن کین میک اینی پروگرس وداؤٹ دی کوآپریشن آف اٹس وومین. تو ان خواتین کو جب تک ہم شامل نہیں کریں گے ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. میں سمجھتا ہوں ہم سندھ میں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے یہاں, یہ میں آپ کو بڑے فخر سے کہوں کہ آپ یہاں میوزک بھی سنیں گے, یہاں ڈانس بھی دیکھیں گے, یہاں ڈرامہ بھی دیکھیں گے. یہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں یہ سپورٹ کریں گے. یہ پاکستان کی واحد پبلک یونیورسٹی ہے جس میں یہ آزادی اظہار, آزادی خیال, آزادی حق, یہ تمام چیزیں سندھ یونیورسٹی کی خوبیاں ہیں. میں کراچی سے لے کے تمام یونیورسٹیز میں کام کرتا رہا ہوں. پاکستان کی 50-55 پبلک یونیورسٹیز میں آپ اتنی آسانی سے, میڈم ہمارے ساتھ بیٹھی ہیں, میں نے 30 سال کراچی یونیورسٹی میں پڑھا ہے, میں نے پنجاب یونیورسٹی میں کام کیا ہے, میں کشمیر تک جاتا ہوں. میں بڑے فخر سے بتاؤں کہ یہ سندھ یونیورسٹی ہے جس میں یہ بچے, ابھی آپ نے دیکھیں گے کہ جس طرح سے اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے اس سے آپ کو یہ آسانی ہو جائے گی کہ یہ بچیاں محفوظ ہاتھوں میں ہیں, اور یہ اپنی حفاظت خود کرنا جانتی ہیں. یہ کانفیڈنس ہم نے ان کو دیا ہے, اور انشاءاللہ اسی طرح سے ہم آگے بڑھتے رہیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. میں اس بات پہ تو ضرور کہوں گا کہ تیسرا سال آپ کو دیکھ رہا ہوں انہی خیالات کے ساتھ, اینڈ یو آر دی وائس چانسلر آف دس یونیورسٹی. بہت شکریہ آپ کا. میں ایک اقرار یہاں پہ ضرور کرنا چاہوں گا کہ یہاں پہ ہمارے جو مہمان ہیں اہل قلم بھی ہیں, اہل کتاب بھی ہیں. نہ میں اہل قلم نہ میں اہل کتاب, ان کو میں اس طرح سے سوال نہیں کر سکتا کہ وہ کیا کہتے ہیں. میں ڈاکٹر فوزیہ صاحبہ سے, انہوں نے لکھا بھی, ان کا تجربہ بھی ہے ان موضوعات پہ بات کرنے کا. ڈاکٹر صاحبہ پلیز آپ کچھ کہیں. میں ایک چیز پلیز, یہ ڈرون کائنڈلی ہٹا دیجئے تاکہ مہمان ہمارے ڈسٹرب نہ ہوں. پلیز ڈاکٹر صاحبہ. جی بہت شکریہ, اور اتنا اچھا میلہ آرگنائز کرنے پہ آرگنائزرز کو, سیف کو, ثنا کو اور پوری ٹیم کو مبارکباد, اور یہ تھیم رکھنے پہ ڈبل مبارکباد, کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ جہاں کریٹو ایکسپریشن کی بات آتی ہے تو وہاں پر
एक जेंडर को भूल नहीं जाना चाहिए. और हम देखते हैं चाहे डांस की टोलियां हों, चाहे परफॉर्मेंस करते हुए बैंड्स हों, औरतों का नंबर बहुत थोड़ा है और सवाल ये उठना चाहिए कि क्यों. तो जैसे आपने कहा ताजदार कि ये एस्पेक्ट्स बड़े ज़रूरी हैं कि अपनी कहानी भी बताई जाए और बाकी लड़कियों की कहानी भी सुने, ताकि हमें ये एहसास हो कि ये स्पेस कैसे श्रिंक होता है औरतों के लिए. इसमें इस तरह के फेस्टिवल्स और ऐसी थीम बहुत बड़ा एक रोल प्ले करेगी. मगर मैं बहुत स्पेसिफिक दो चार बातें, क्योंकि सारे इम्पोर्टेंट लोग हैं, मैं कहना चाहूँगी कि हमारे यहाँ एक कानून है, बल्कि दो कवानीन हैं जो सेक्सुअल हरासमेंट को एड्रेस करते हैं. उनमें से एक जो है वो इदारों में लागू होता है, तो यहाँ सिंध यूनिवर्सिटी में ज़रूर होगा. मैं चाहूँगी कि इसके ऊपर भी बात हो. यहाँ जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें कमेटियाँ बने, कमेटियाँ जो हैं उनके मेंबर्स ट्रेन हों और सीनियर मैनेजमेंट ट्रेन हो, जिसके लिए मैं हेल्प आउट भी कर सकती हूँ, फैसिलिटेट भी कर सकती हूँ. और दूसरा, जितने क्रिएटिव एक्सप्रेशन के इंडस्ट्री है, जैसे प्रोडक्शन हाउसेज हैं, उनमें मुझे जहाँ तक मालूम है हार्डली किसी में लॉ की कंप्लायंस है. इस लॉ के तहत आपको कमेटियाँ, ग्रीवेंस कमेटियाँ होनी चाहिए, ताकि आसानी से एक औरत जाके कंप्लेन रजिस्टर करा सके. प्रोडक्शन हाउसेज हैं, टेलीविज़न जो मीडिया के टीवी स्टेशंस हैं, टीवी चैनल्स हैं, उसमें जियो और फिर बहुत देर के बाद डॉन आया, लेकिन वो सबसे पीछे रहे. हालांकि सवाल पूछना जर्नलिस्ट और मीडिया जर्नलिस्ट जो हैं वो सबसे आगे होते हैं, लेकिन जो इम्प्लीमेंटेशन है 8 साल हो गए हैं हमारे. आई विश के मैं आज स्टेज पे कह सकती कि मीडिया के जितने इदारे हैं उन्होंने कंप्लाई किया है, लेकिन अफसोस के साथ ऐसा नहीं है. तो ये स्टेज और ये अपॉर्चुनिटी का शुक्रिया कि मैं ये रिक्वेस्ट करूँगी कि टीवी चैनल्स, प्रोडक्शन हाउसेस और जो भी क्रिएटिव आर्ट्स के इंडस्ट्री है उसको कंप्लाई करना बहुत ज़रूरी है. वो अपनी कमेटियाँ बनाएं, वो कमेटियाँ ट्रेन कराएं, मेरे से भी राबता कर सकते हैं. बहुत से लोग हैं जो ट्रेनिंग्स इस तरह की देते हैं, ताकि हम सारे मिलके इस सोसाइटी को साफ़ सुथरा करें, इसमें से इस किस्म की बिद्दतें निकालें, ताकि ये स्पेस जो है ये उधारे की स्पेस ना रहे. ये स्टेज जो है बड़ी मुकद्दस जगह है, मेरे लिए स्टेज से ज़्यादा मुकद्दस जगह कोई नहीं. तो वो औरतें भी शेयर करें, मर्द भी शेयर करें, क्योंकि क्रिएटिव एक्सप्रेशन भी बड़ा मुकद्दस होता है. इट्स अ सेक्रेड थिंग. अंग्रेज़ी में ज़्यादा मेरा मीनिंग निकलता है मेरे ख्याल उर्दू से, लेकिन इट इज़ अ वेरी सेक्रेड स्पेस जो क्रिएटिव स्पेस है. तो वो जब तक हम औरतें और मर्द मिल के शेयर नहीं करेंगे, हम अपने सोसाइटी को खूबसूरत और साफ सुथरा नहीं बना सकते. सो थैंक यू वेरी मच फॉर ब्रेविंग इट. थैंक यू वेरी मच फॉर डूइंग दिस. थैंक यू फॉर कमिंग. थैंक यू. मैं एक सवाल मोहम्मद हनीफ साहब से करूँगा कि जितना अवेयरनेस भी फैल रही है इस इशू पर, उतने ज़्यादा ये चीज़ें रिपोर्ट भी हो रही हैं. मैं ये कहूँ या नहीं कि ये चीज़ ख़त्म हुई है या कम हुई है, मोहम्मद हनीफ साहब इस पर कुछ कहेंगे तो. शुक्रिया ताजदार. सैफ, बहुत मुबारकबाद इतना शानदार मेला ऑर्गेनाइज करने पर. जब इन्होंने मुझे मेले का थीम बताया था तो मैंने कहा था कि आप हमारे यहाँ मसला ये है कि फेस्टिवल पे जाएं, आप टीवी चैनल लगाएं या हुकूमत की वो काबीना देखें, तो उसमें मर्द ही मर्द भरे हुए होते हैं, तो जो हमारा मुआशरा है उसकी नुमाइंदगी आपको नज़र नहीं आती. और मर्दों में और बहुत खराबियां हैं, और एक ख़राबी उनमें से ये भी है कि उनको चाहे किसी सब्जेक्ट का कख पता ना हो किसी चीज़ के बारे में, अगर उनके हाथ में माइक आ जाए तो वो फौरन अपनी राय देना शुरू कर देते हैं. तो मेरा मशवरा सैफ साहब को यही था कि चूँकि औरतों की लिब्रेशन पे बात हो रही है, तो ज़्यादातर अगर औरतें बोलें और हम लोग मर्द बैठ के सुनें तो शायद हमें कोई थोड़ी बहुत समझ आ जाए, लेकिन चूँकि इन्होंने हाथ में माइक दे दिया है तो ज़ाहिर है मैं कुछ ना कुछ कहे बगैर नहीं रह सकता. मर्दों को ज़्यादा प्रॉब्लम ये होती है औरतों के बारे में बात करते या औरतों की लिब्रेशन के बारे में बात करते हुए, कि वो अपने आप को बीच में लाए बगैर बात नहीं कर सकते. और जो हमें लैंग्वेज मिली है, जो मर्दों ने इवॉल्व की है, वो भी काफ़ी लिमिटिंग किस्म की है. हम औरत को वो रिश्तों की उससे ही देखते हैं कि वो माँ है, बहन, माँ है तो प्यार करेगी, बहन है तो कुर्बानी देगी, बेटी है तो खिदमत करेगी.
حالانکہ ہم سب جو زندگیاں گزار رہے ہیں اس میں پتہ ہے کہ ماں پیار بھی کرتی ہے اور ساتھ کھلے بھی مار لیتی ہے. جو ہے بہن جو ہے وہ بھی آپ کے ساتھ پورے کا پورا سلوک کر سکتی ہے. تو ہمیں میرا خیال ہے ایک نئی زبان کی ضرورت ہے, اور یہ فیصلہ کہ لبریٹڈ عورت کون ہے میرا خیال ہے یہ کوئی مرد نہیں کر سکتا, یہ عورت خود ہی کرے گی. اور جیسا کہ سیف صاحب نے کہا کہ یہ مردوں کی آزادی بھی بیچ میں ایک مسئلہ ہے, تو وہ یہی ہے. ہاں اب آواز آ رہی؟ اچھا ہاں میں کیا کہہ رہا تھا بھول گیا سوری. تو نہیں میں یہ کہہ رہا تھا کہ سیف صاحب نے جیسے کہا تھا کوئی پنجرے کی مثال دی تھی, جب ہو جائیں عورتیں آزاد ہو جائیں تو انہیں مردوں کی آزادی کی بھی جدوجہد کرنی چاہیے, مردوں کو اپنی ان کی مردانگی سے آزاد کروائیں. اینڈ دس از اے ویری ٹپیکل مینز تھنگ ٹو سے کہ کام اپنا ہے. مائک بند ہو گیا لیکن آخری کامنٹ آپ نے نہیں سنا کہ کام اپنا ہے, کروانا پھر بھی عورتوں سے ہے. لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ ایسی باکمال خواتین موجود ہیں. امینہ سید صاحبہ جو لٹریچر فیسٹیولس کی ایک بنیاد جو بیسکس تھیں وہ متعارف کریں جو وہ کرواتی رہیں, امینہ سید صاحبہ سے میں کہوں گا کہ اس پہ کامنٹ کریں پلیز. میں ان سیف اور ثنا سمیجو کی بہت شکریہ کرنا چاہتی ہوں کہ اتنا زبردست میلوں نے سجایا اور ہم سب کو موقع دیا کہ یہاں آ کے آپ سے بات کریں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی کہانی سنانا چاہتی ہوں. جب میں بچی تھی تو میرے بھائی مجھے بہت, میں یہ سمجھتی تھی کہ مجھے تنگ کرتے ہیں اور بلی کرتے ہیں اور مستقل کہتے تھے تم یہ نہیں کر سکتی وہ نہیں کر سکتی. ایک دفعہ ہم لوگ کھیل رہے تھے گھر پہ تو کہنے ہیں کہ اچھا تم اپنے آپ کو اتنا سمجھتی ہو جب چھجے پہ اوپر چڑھ کے وہاں سے چھلانگ مار کے دکھاؤ. تو میں نے فوراً چیلنج قبول کیا اور پھر میں نے دیکھا کہ وہ کھڑکی پہ گرل لگی تھی تو گرل کو پکڑ کے میں چھجے پہ چڑھ سکتی ہوں اور پھر وہ جو چھجا نہیں سوری چھت پہ چڑھ سکتی ہوں. اور چھت پہ سے پھر میں نے دیکھا کہ ایک بیچ میں ایک چھجا تھا تو میں نے سوچا کہ چھت پہ سے میں چھجے پہ چھلانگ ماروں گی وہاں جو ہے جو میری فال ہے وہ بیچ میں سے آدھی ہو جائے گی, پھر وہاں چھجے سے پھر لون پہ چھلانگ مار دوں گی. تو میں چڑھ گئی اوپر چھت پہ اور پھر میں ذرا کیلکولیٹ کرنے لگی کہ اب وہاں چھجے پہ کس طرح چھلانگ ماروں. تو میرے بھائی کہنے لگے اچھا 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 ٹھیک ہے دیکھ لیا, مذاق کر رہا تھا, خرابہ دار جو وہاں سے چھلانگ ماری ٹانگیں ٹوٹ جائیں گی تمہاری, نیچے آؤ اتر کے. لیکن جب تک میں نے تو چیلنج قبول کر لیا تھا, میں نے اپنا کیلکولیشن کیا اور چھت پہ سے چھجے پہ چھلانگ مار دی اور وہاں پہنچ کے پھر ذرا سا بیلنس کیا, چھجے پہ سے نہیں گری. پھر وہ جو فاصلہ تھا آدھا ہو گیا تھا وہاں سے لون پہ آ گئی چھلانگ مار کے. تو اس کے بعد جو میرے بھائی تھے ان نے مجھے تنگ کرنا اور بلی کرنا چھوڑ دیا تھا. تو میرے خیال میں یہ ایسی میں نے آپ کو کہانی سنائی لیکن میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ لیکن اس کے بعد وہ تو بھائی کا تو ذرا وہ برتاؤ میری طرف سے بہتر ہوا تھا لیکن ساری عمر ہوا ہے اس قسم کا برتاؤ میرے ساتھ اور ہر دفعہ میں نے کوشش یہ کی ہے کہ منہ توڑ جواب دوں کیونکہ میرے خیال میں اس کے بغیر پھر آگے بڑھ نہیں سکتے, چارہ ہو نہیں سکتا. اتنی دفعہ چونکہ میں مینیجیریل پوزیشن پہ تھی اتنی دفعہ لوگوں نے مجھ سے کہا ہے کہ آپ ہمیں حکم نہیں دے سکتیں, آپ کون ہوتی ہیں آپ نہیں حکم دے سکتیں. تو میں نے کہا میں تو آپ کے باس ہوں اس لیے میں آپ کو حکم دوں گی لیکن ہمیشہ میں نے یہ سنا ہے کہ نہیں آپ نہیں دے سکتیں, اور کوئی دے دے لیکن میں نہیں دے سکتی. اس پہ بھی پھر میرے کافی جھگڑے ہوئے, بہت لوگوں نے تنگ کیا, سازشیں کیں لیکن کام چلتا رہا. تو میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ ایک تو عورتوں کو بہت ہی سپورٹ دینی چاہیے, ہمت دینی چاہیے, اور دوسرا یہ جو وائلنس ہے ڈومیسٹک وائلنس یا سیکشل ہراسمنٹ, اور اس کا میں فوزیہ کا بہت شکریہ ادا کروں گی کہ انہوں نے یہ سیکشل ہراسمنٹ بل جو پاس کیا ہے اور ڈومیسٹک وائلنس کا
ये इन तरीक़े से लोगों को कंट्रोल करते हैं. अभी हमारे जो कराची में अदब फेस्टिवल पाकिस्तान हुई है, उसमें एक सेशन था ख़ुदकुशी पे, और डॉक्टर मुराद मूसा, वो एक वाहिद साइकाइट्रिस्ट हैं पूरे पाकिस्तान में जिन्होंने ख़ुदकुशी पे पीएचडी किया है. तो वो ये कह रहे थे कि दो ग्रुप्स हैं पाकिस्तान में जिनकी सबसे ज़्यादा सुसाइड रेट्स होती हैं, और वो दो ग्रुप्स वो हैं. एक तो वो तालिबे इल्म जिनका जब रिज़ल्ट आता है उस साथ बहुत होती हैं सुसाइड. दूसरा ग्रुप ये है यंग मैरिड वेमेन. और ये क्यों होता है? ये जो ख़वातीन हैं, जो नौजवान ख़वातीन जिनकी शादियाँ फॉल्स मैरिजेस जिनकी होती हैं, इसको हमें फ़ौरन रोकना है. और जिसमें उनकी मर्ज़ी ना हो, उनके मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई चीज़ हो, तो अब देखिए उसका किस कदर ख़तरनाक उसका रिज़ल्ट होता है कि सुसाइड हो जाती है. तो ये कोई मामला जो है औरतों के लिबरेशन, ये कोई मामूली चीज़ नहीं है. इस पर हमें बहुत गौर करना है. और इसमें एक तो ये है कि वायलेंस हमें रोकनी है, दूसरा तालीम देनी है औरतों को, तीसरा यह है कि उनको फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट करना है. जब तक वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं होंगी, उनको वो लिबरेट नहीं हो सकती. जामी साहब, प्लीज योर कमेंट ऑन दिस, इस थीम पे, इस मेलों पे. माइक प्लीज, माइक. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. मेरा नाम जामी है, आई एम अ फिल्म मेकर, और मैं टीवी कमर्शियल भी बनाता हूँ. तो समहाउ मैं ज़्यादा कनेक्टेड हूँ औरतों से, यू कैन से. और अगेन थैंक यू सैफ एंड सना फॉर ब्रिंगिंग मी हियर. पहली चीज़ तो ये है कि मैं एक्सप्लेन कर दूँ मैं किस तरह कनेक्टेड था इस साल लहूती से. मुझे 6 महीने पहले सैफ ने एक्सप्लेन किया था, जो कि अभी इन्होंने एक्सप्लेन किया थे, एक सिनारियो जो कि हुआ था इसी मेले पे 2-3 साल पहले. तो वी वर डिस्कसिंग कि किस तरह करें, क्योंकि मैं भी अपनी बैटल्स कर रहा था अपनी इंडस्ट्री के, जिसको मैं आइटम नंबर बोलता हूँ, बहुत ही क्रूडली कर रहा था वो. फेसबुक पे मैं लड़ता रहता हूँ, बोलता रहता हूँ यार आइटम नंबर बंद करें, और सब लोग मेरी क्लास लेते रहते हैं, और एक अजाब बन चुका है वो. तो इवेंचुअली ये हुआ था कि मैं बिल्कुल ही बैनिश हो गई हूँ अपनी इंडस्ट्री से, ना कि यार ये तो पागल हैं लोग, पता नहीं अजीब बातें करते रहता है. तो इसी तरह इसी वेवलेंथ पे मैं सैफ से मिला. तो इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग, सैफ ने उसको किस तरह स्ट्रीमलाइन किया है इस मेले के अंदर, इस बात को. इट्स वेरी इम्पोर्टेंट के लोग बात समझ लें कि जो काफ़ी स्पेशल लेस है, जो मीशा ने ट्राई किया, आप नोट करें मीशा के बाद जो एक जोक बना दिया गया है, वो एज इफ़ के उसकी गलती थी, या अब आपके पास लॉज ही नहीं है उसको पकड़ने के. तो वो एक चीज़ से हम डिस्कस कर रहे थे कि ये आपका जो विक्टिम है, लेस से औरत है, वो आए कैसे बाहर. इतना बड़ा जोक बनाया उसको, इतना बड़ा स्कैंडल. आप ट्विटर पे जाएं, मीशा अगर वो सलाम भी करती है तो 500 गालियाँ आती हैं. तो आई थिंक ये मेला बहुत ज़रूरी है. हम लोग पहले मैं और सैफ समझते कि बड़ा डार्क होगा. आई थिंक इट्स वेरी इनलाइटनिंग एक्चुअली. कि मैं ज़्यादा आइटम नंबर और अपनी बैटल से ज़्यादा जागा हूँ जो मेरी अपनी बेटियाँ हुई हैं. मुझे उस वक्त ज़्यादा अंदाज़ा हुआ कि सैडली मुझे उस वक्त ज़्यादा अंदाज़ा हुआ कि मसले बहुत ज़्यादा बड़े हैं. और हमारी इंडस्ट्री तो ऐसी इंडस्ट्री है जहाँ पे इस ओके टू हरास, और वो ऑफिशियली आप औरतों से वो चीज़ें करवा सकते हैं जो कि एक सिविल सोसाइटी, एक ढंग की सोसाइटी में आप नहीं करा सकते. हम लोग आराम से लेस से, हम लोग जब स्क्रिप्ट की पहली मीटिंग होती है, स्क्रिप्ट की पहली मीटिंग में स्टोरी की बात नहीं होती है प्रोड्यूसर के साथ. स्क्रिप्ट में सबसे पहले एक बात होती है लड़की कौन होगी. अरे भाई लड़की कहाँ से आ गई, पहले स्टोरी तो सुन लें.
لڑکی کے ڈریس کی بات ہوتی ہے, وہ کب کتنے کپڑے پہنے گی, کون سے لیول کی, کتنا ریویل کرے گی. یہ ایشوز جو ہے نا بہت زیادہ ڈیپ ہیں اور یہ کلچرل ایشو ہے. آپ نوٹ کریں یورپ میں جب می ٹو موومنٹ اسٹارٹ ہوا ہے تو عورتوں پہ نہیں لوگ چڑھ گئے تھے کبھی, کیوں بولا آپ نے, وہ مرد سارے بند ہوئے ہیں. یہاں آپ نوٹ کریں ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے, جتنے اسپیشلی ایک بندے کی فلم آئی ہے جو کہ ایکیوزڈ ہے, اس کی فلم بلاک بسٹر ہٹ ہو جاتی ہے, وہ تو اس کو آلموسٹ لائک ایڈورٹائزنگ ہو گئی تھی. تو اس سے ویری انٹرسٹنگ فنومنا جو پاکستان اور اس کلچر میں, آپ ایون انڈیا بھی بہت مشکل سے پکڑ رہا ہے بات کو. تو اٹ واز ویری انٹرسٹنگ کہ کس طرح سیف نے اس چیز کو پورا اسٹریم لائن کیا اس طرف, جو کہ اس کے لیے بڑا, ان لوگوں کے لیے بڑا وہ ہے, ڈارک ہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے سیف کی باتیں سن رہا تھا کہ کتنے اسپانسرز بیک آف کیے ہیں, کتنے لوگ بیک آف کیے ہیں, سیڈلی کافی عورتیں بیک آف کر گئی, دیٹ واز ویری سیڈ. اور اگین میں سوال تو بھول ہی گیا تھا ویسے, لیکن آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ کہ یہ آج یہاں سب لوگ مل رہے ہیں, اینڈ حنیف از رائٹ کہ یہ مردوں کا مسئلہ نہیں ہے کہ عورتوں کی پرابلم سولو کریں. اور دوسری چیز یہ کہ کافی لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں, ایون عورتیں بھی سمجھتی ہیں کہ عورتوں کو بڑا اسٹرانگ ہونا چاہیے, وہ لڑ سکتی ہیں. اگر پیچھے لاز ہے نا تو میں بھی نہیں لڑ سکتا, اگر لاز نہیں ہے کوئی بھی نہیں لڑ سکتا, کسی ہر ایک کے پاس راکٹ لانچر اور کلشن کوف نہیں ہے. اور نہ ہی عورتوں کا کام ہے کہ وہ ہر جگہ لڑتی پھر رہے, جس طرح سب کام کرتے ہیں دنیا میں, جس طرح ہم انڈسٹری میں, فلم انڈسٹری میں ہم لوگ ڈائریکٹ جا کے کام کرتے ہیں. عورتوں کا سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ یار ایک سیکنڈ اس پروڈیوسر کو دور کیسے رکھنا ہے, سب سے بڑا مسئلہ ہے اس وقت. یہ لوگ مانیں گے نہیں اس بات کو, کیونکہ عورتیں بول نہیں سکتی ہیں چاہے وہ کوئی بھی انڈسٹری ہو, بہت مشکل ہے. دیکھیں وائنسٹین کو 20 سال لگے کہ چیزوں کو باہر آنے میں, 20 سال, مطلب مذاق نہیں. تو پاکستان میں آئی ایم ناٹ شیور. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ لہوتی میلہ از ویری ویری امپورٹنٹ کہ ایٹ لیسٹ ایک پش تو ملے گا, بات ہوئے گی اس بات پہ, چاہے وہ یونیورسٹی ہو. ہمیں بھی پتہ ہے یونیورسٹی میں بھی ایک لڑکیوں کے ساتھ ہوا ہے, بہت ریسرچ ہوئی ہے, سیف نے بہت زیادہ ریسرچ کی ہے کہاں کہاں کیا کیا ہوا ہے. اور مجھے خوشی ہے کہ سیف نے یونیورسٹی میں رکھا ہے, بیکاز آپ کی فیوچر جنریشن یہاں سے نکلے گی, اینڈ لڑکیوں کو پتہ ہونا چاہیے اور وکٹمس کو پتہ ہونا چاہیے لڑنا کیسے, لا کے ساتھ کیسے لڑنا ہے, دماغ سے, دل سے, روح سے. اٹس ناٹ ایزی, کیونکہ ویسے بتاؤں میں مرد ہوں اور یہاں پہ 100% مرد اس سے ایگری کریں گے کہ ہم سب کے ساتھ ہو چکے بسوں میں بچپن میں, کوئی بولتا نہیں ہے. تو یہ بولنا چھوڑ دیں کہ یہ عورتیں اب کیوں بولتی ہیں, تو یہ سب کے ساتھ ہو چکا ہے. تو آئی تھنک آئی گیس دیٹس اٹ. سوری, تھینک یو. ہیلو جی, یہ آپ نے لاس کی بات کی اور ان کے انفورسمنٹ کی بات کی, یہ سوال میں ضرور رکھوں گا آخر میں جو ہمارے منسٹر صاحب ہیں اور باقیوں سے, ڈاکٹر غزالہ صاحبہ سے. یہ ہمت بولنے کی جس کا ابھی ذکر کیا گیا, اس موومنٹ کے بعد ٹھیک ہے آئی, لیکن اب بھی بہت ہی کم کیسز رپورٹ ہوتے ہیں جو کہ دیہی علاقے ہیں, دور قصبوں میں, وہاں شاید یہ نہ یہ ہمت ہے, نہ یہ کلچر ہے, نہ یہ اویئرنیس ہے کہ یہ بھی ایشو ہوتا ہے. کس طرح ڈیل کریں اس کو؟ میں یہاں پہ ایک آل پاکستان میوزک کانفرنس کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں, تو میں یہی کہوں گی کہ آرٹس کے ذریعے ایک ایجوکیشن ہے جو اویئرنیس کانشینسنس ہمیں دیتی ہے, اور دوسرا آرٹس کے ذریعے یہ جو کانسیپٹ آف لبریشن ہے باڈی کا, مائنڈ کا, سول کا, یہ ایک آرٹس کے ذریعے ہی ملتی ہے. اور ہم آپ یہ دیکھیے کہ میں کلاسیکی موسیقی کو پروموٹ کرتی ہوں, اور رونا یہ ہے کہ کوئی بھی آرٹسٹ نہیں ہے اب ہمارے پاس کلاسیکی موسیقی میں. کہاں ہمارے پاس روشن آرا بیگم کے پائے کی میوزیشنس تھیں, اور اب کوئی ہے ہی نہیں. زاہدہ پروین کچھ کرتی تھیں, شاہدہ پروین, لیکن وہ بھی بہت کم. تو آرٹس کے ذریعے آپ جو ایک فلائٹ لیتے ہیں فرام سوسائٹی اینڈ دین بیک ٹو سوسائٹی, وہ بہت ضروری ہے فار لبریشن. دوسرا, یہ جو ہم نے ایک کہنا شروع کیا ہے کہ جی کلاسیکی موسیقی کوئی نہیں سنتا, میں تھوڑا سا اس کو کانٹرڈکٹ کرنا چاہتی ہوں. ہم اسٹوڈنٹس کے کمپٹیشنز بھی کرواتے ہیں, اور ان اسٹوڈنٹس میں ایج گروپ ہے 10, اوور 10, کالج یونیورسٹی اور ایمیچورس.
सब ये कहते हैं कि जी बच्चे तो कोई इस तरफ आते नहीं हैं. हमारे पास अंडर 10 77 स्टूडेंट्स ने कंपटीशन में अप्लाई किया, ओवर 10 76 ने अप्लाई किया, और ये सिर्फ क्लासिकी मौसीकी में, विच मीन्स कि वो पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, वो हिस्सा लेना चाहते हैं. इसके अलावा जो कॉलेज के थे वो 56 थे, विच मीन्स जो यंगर लोग हैं दे मोर इमेंसिपेटेड, दे मोर लिबरेटेड एंड दे ऑल विलिंग कि हम इस नए फील्ड में आए, क्योंकि ये स्कूल के बच्चे हैं, ये प्रोफेशनल्स नहीं हैं. तो हम आर्ट्स को क्यों इग्नोर करते हैं? ये लाहूती मेलों का मतलब भी यही है. एंड आई थिंक हम सब कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, आई एड माई वॉइस टू द होल आइडिया कि आप लाहूती मेलो इज थ्रू द आर्ट्स, इज थ्रू म्यूज़िक, इज थ्रू कल्चर, इज थ्रू एस्थेटिक्स. तो हम इसी को मेंटेन करना चाहिए एंड ऑल ऑफ अस वुड लाइक टू कॉम्प्लीमेंट यू ऑन दिस एफर्ट. थैंक यू, थैंक यू. मेहताब अकबर आश्री साहिबा, एक सवाल मैं ज़रूर करूँगा. हमारे यहाँ इशू तब तक इशू नहीं होता जब तक उस पर बोला ना जाए, और यही वजह है कि हमारे यहाँ किसी भी मौजू पर बोलने पर पाबंदी पहले लगाई जाती है, उसके बोलने पे कंट्रोल बाद में हो ना हो. इस चीज़ को इनकरेज हमारे घरों में, हमारे माशरे में किस तरह से कि बोला जाए, उस ट्रामा से कैसे निकला जाए जो कि हरासमेंट के बाद या इन वाकयात के बाद खुसूसन ख्वातीन फेस करती हैं. मेहरबानी सबनी का पहरी त मां शुक्रियो अदा थी कयां पई सैफ समेजे जो जें पंहिंजी हिन रिवायत खे कायम रखियो ऐं हर साल वांगुर हिन साल भी मेलो थियो ऐं कामयाब थियो. ॿी जेका तारीफ़ जहिड़ी ॻाल्हि आहे उहा इहा त हिन खे तव्हां रुगो सिंध ताईं महदूदु न रखियो आहे, तव्हां हिन खे सिंध जे हदुनि खां ॿाहिरि खणी विया आहियो ऐं तव्हांजा महिमान, आपके जो बहुत सारे महिमान हैं, वो आ जाते हैं पूरे पाकिस्तान से, दुनिया से, बाहर से. तो यू आर एक्चुअली कनेक्टिंग योर प्रोविंस, योर थिंकिंग, योर आइडिया, योर विजन एंड ब्रिंगिंग द लाइक माइंडेड पीपल टू परफॉर्म इन दिस प्लेटफॉर्म एंड टॉक अबाउट इट. एंड इट जस्ट नॉट म्यूज़िक बट यू आर नाउ चैलेंजिंग द थिंकिंग एज़ वेल. ऐं अॼु जो जेको मौज़ू आहे औरत खे तव्हां सेंटर स्टेज ते डिस्कस पिया कयो, मुंहिंजे ख़्याल में सिंध में इहो मसइलो थियणु न खपे. इन्हीअ करे त चूंकि हमारे मिक्स महिमान हैं तो मैं ये बात ज़रूरु करना चाहूँगी, सब समझें इसको. लेकिन उसके बाद मैं तारीफ़ करना चाह रही थी वाइस चांसलर साहब की, सिंध यूनिवर्सिटी के बरफत साहब ने, क्योंकि उन्होंने एक दरवाज़ा खोल दिया है कि यहाँ पर आर्ट की बात होगी, म्यूज़िक की बात होगी, नौजवान हमारे यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स जो हैं उनको दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, वो यहाँ ही बैठेंगे, हॉस्टल से आएंगे, बैठेंगे, सुनेंगे और उन लोगों को देखेंगे जिनके वो सिर्फ नाम सुनते रहे हैं या पढ़ते रहे हैं, उनको अपने सामने देखेंगे डिस्कस करते हुए. तो थैंक यू वेरी मच बरफत साहब, यू हैव ओपन द डोर, दिस हैज़ बीन माई यूनिवर्सिटी. और यहाँ बैठे हुए मुझे अपनी पूरी ज़िंदगी याद आ गई, शादी से पहले, शादी के बाद. तो मेरे दोनों बच्चे यहाँ पैदा हुए, आई हैव बीन द प्रोफेसर ऑफ IR ओवर हियर एंड हैड अ ब्यूटिफुल टाइम अराउंड. मेरा घर पीछे था. तो दैट इज़ अनदर थिंग. मैं क्यों बात ये कह रही हूँ सिंध के कॉन्टेक्स्ट में कि क्यों ज़रूरी है कि हम ये जो एक नेगेटिविटी का तासुर फिरता है कि सिंधी तो पता नहीं क्या हैं और औरतें तो बात नहीं कर सकती हैं, औरतें वगैरह ये और ये और ये, लेकिन अगर आप शुरू करें सिर्फ़ आम गुफ्तगु जो सिंध में होती रही है और जिसमें औरत की जो इज़्ज़त और तकरीम और ताज़ीम इस्टेब्लिश हुई है, कि वहाँ पर सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट था कि न्याणियों सत्त कुरान, यानि बच्ची जो है वो उसका तकद्दस ऐसा है जो सात कुरान पाक आप एक जगह रखें उसका तकद्दस इतना ही है. दूसरी चीज़ हमने अपने घरों में ये देखा कि जो बाप थे, वालदैन, वालदैन की नहीं बाप की बात कर रही हूँ, वो अपनी बच्चियों का नाम नहीं लेते थे, वो कहते थे अम्मड़. अम्मड़, अम्मड़ मीन्स माँ. मेरे बाबा ने हमें हमेशा या तो बाबा बोला या मेरी बड़ी बहन को अम्मड़ कह के पुकारते थे. हमने इस माहौल में आँख खोली है. इस वक्त तकलीफ दे बात यह है कि सिंध में जो इनटॉलरेंस आप देख रहे हैं, आज रमशा कल मारी गई, उससे पहले कोई और मारा गया, उससे पहले कोई और मारा गया,
ये हमारी सिंध नहीं है, बिलीव मी दिस इज़ नॉट सिंध। और ये जो लाहूती मेले का जो टॉपिक है वो क्यों यहाँ पर ये है कि लाहूती का जो तस्वुर है वो भी सूफियाना तस्वुर है, और सूफियाना तस्वुर में गुंजाइश नहीं है कि आप डिस्क्रिमिनेट करें औरत और मर्द में। और तीसरी बात ये कि हम शाह लतीफ़ जिसको सिंध का कोई मेरे ख़्याल में कोई बदकिस्मत ही आदमी होगा जो नहीं जानता होगा, वो हमारे फ़िलासफ़र हैं, उनको हमने पीर मुर्शिद बना लिया है, बट ही इज़ एक्चुअली अ पोइट एंड अ फ़िलासफ़र। उसके ऊपर आप टोम खड़ा कर दें, दरगाह बना दें, इसका मतलब ये नहीं है कि आप जाके वहाँ बेटे मांगो, बेटियाँ मांगो, महबूब मांगो। वहाँ से हमें लाइन मिलती है कि वो उसने इंसानियत को कितना पोर्ट्रे किया है, गाया है। आप ये देख लीजिए कि सिंध की जितनी भी उनके चैप्टर्स हैं या हीरोइंस हैं वो सारी की सारी औरतें हैं, सारी की सारी औरतें हैं। और जिस तरह से उनकी औरतों की अगर कोई कमज़ोरी है तो भी उन्होंने बयान की है, अगर शुजात है, हिम्मत है तो वो भी बयान की है। ससी उनकी हीरोइन है, वो जिद्दोजहद करती है। मारुई उनकी हीरोइन है, वो वतन पर अपनी मिर मट मिट जाती है। सोहिणी है, महबूब से मिलने के लिए दरिया पार करने से नहीं चूकती। मूमल है, वो इंतज़ार में ज़िंदगी बसर कर देती है, मर्द बेवफाई करता है। तो मतलब कहने का ये है कि बात यह है कि सिंध की औरत का जो हौसला, और एक और चीज़ जो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे इन कंसेंट क्या चीज़ होती है। सुर सुहिणी की सिर्फ एक लाइन में पढ़ती हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई हाल हयात नहीं है, वरना लोग पता नहीं उसका क्या हाल करते। इसके फ़लसफ़े को समझें, साहड़ बिना सुहिणी निसोरी नापाक, साहड़ बिना सुहिणी निसोरी नापाक, महबूब के बगैर। महबूब उसका मियाँ नहीं था, मियाँ तो घर होता था, वो कच्चा घड़ा लेके चल पड़ती थी। उसका महबूब कहीं दरिया के पार रहता था, डरपोक, वो नहीं आता था, सोनी चलती जाती थी। और वो ये कह रही है, और शाह साहब कह रहे हैं कि अगर वो अपने महबूब से नहीं मिलती तो वो कहाँ से पाक होगी। अब बताएं इस फलसफे को कोई एक्सप्लेन करे। आज तो अगर शाह साहब होते तो पता नहीं कितने फतवे निकल आते उनके नाम के। कहने का मतलब ये है कि आप जब महबूब का तस्वुर रखते हैं तो एक औरत अपना महबूब कहीं से भी तलाश कर लेती है, उसको एक्सेप्ट करो। यहाँ जो हम कंसेप्ट की बात करेंगे तो उसमें औरत की कंसेप्ट को मालूम करने की, जाँचने की ज़रूरत है। हमारे पास अब जो इनटॉलरेंस हो गया है वो क्यों हुआ है? एक तो तालीम से आप हम नाबलंद होते जा रहे हैं, कुछ भी नहीं जो है कि आप तालीम पढ़ें, आप अपने मज़हब को ही पढ़ लें, आप कुछ ना करें, सिर्फ इस चीज़ पे गौर करें कि जब रसूलुल्लाह पर वही नाजिल होती है तो तसल्ली और तशफ़ी के लिए बीबी खदीजतुल कुबरा होती हैं। क्यों घबराते हैं आप, क्यों परेशान होते हैं? आप तो इतने अच्छे आदमी हैं, आपको तो अमीन कहा जाता है, आप सादिक हैं, सच्चार हैं, किसी को तकलीफ़ नहीं देते, घबराएं मत। मैं आपको लेके चलती हूँ अपने चचाजाद भाई के पास, वरका बिन नौफिल के पास, उससे पूछते हैं कि ये क्या माजरा है। एक औरत तसल्ली देती है। अगर मुहर्रम का वाकया हो जाता है और सब जो हैं शहीद हो जाते हैं तो एक औरत हज़रत बीबी ज़ैनब से पैसालार बनती है, उस पर किसी को कोई एतराज़ नहीं होता, वो सारे लोगों को निकलती है और यजीद के दरबार में खड़े होकर उसने जो कहा उसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता है। तो कौन कौन से आपको मज़हब से मिसालें मिल सकती हैं? हज़रत बीबी आयशा के लिए फरमाया गया, रसूलुल्लाह ने ख़ुद फरमाया कि अगर मैं आप लोगों के आसपास नहीं हूँ, असहाब से फरमाया, तो किसी चीज़ में कोई अबहाम हो तो आके हज़रत बीबी आयशा से पूछ लेना। क्या मतलब हम कितनी मिसालें देंगे आपको? मज़हब से आपको मिसालें मिलती हैं, आपके रिवाजों से आपको मिसालें मिलती हैं, आपकी सोसाइटी में इनटॉलरेंस जो है वो एक गैर तालीम याफ्ता लोगों ने जो मज़हब के नाम में आपको बिगाड़ते हैं उनकी तरफ से है। न मज़हब में औरत की जिस चीज़ को मना किया गया है, अगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीवी फातिमा का निकाह करने जा रहे हैं, उनको हज़रत अली दिलो जान से पसंद हैं,
لیکن جب وہ شادی طے کرتے ہیں تو بی بی فاطمہ کے پاس کہتے ہیں کہ فاطمہ تمہیں معلوم ہے کہ مجھے علی کتنے پسند ہیں، لیکن میں پھر بھی تمہیں یہ حق دیتا ہوں کہ اگر تم اس رشتے سے خوش نہیں تو مجھے بتا دو. اور آپ کو کیا چاہیے یہ معلوم کرنے کے لیے کہ عورت کی کنسنٹ کی ضرورت، اس کی رضامندی کی ضرورت کیوں ہے مذہب میں؟ قرآن پڑھ کے دیکھو خدا کے بندو، قرآن پڑھ کے دیکھو کہ جو حقوق آپ سمجھتے ہو کہ صرف آپ کے ہیں، صرف آپ کے نہیں ہیں، وہ انسانی حقوق ہیں، ہیومن رائٹس کا چارٹر ہے، اور اس ہیومن رائٹس میں ویمن رائٹس آر ایز گریٹ ایز جتنے ایک مرد کے ہیں. اور آپ تو لیڈ کرتے ہیں، مسلمان اس کو لیڈ کرتے ہیں، آپ نے بھلا دیا ہے سب کچھ. بہرحال بہت خوشی کی بات ہے کہ آپ نے موضوع یہ رکھا ہے سیف، بڑی ہمت کی بات ہے. وی آر ویری ہیپی، وی وانٹ سے وی آر گریٹفل بیکاز یو ہیڈ ٹو ڈو اٹ، کیونکہ اب ٹائم یہ آ گیا ہے کہ آپ سب لوگوں کو اس چیز کو، یہ قانون وانون سب اپنی جگہ پہ درست ہیں، لیکن جب تک ذہنیت یہاں سے نہیں بدلتی معاشرہ نہیں بدلتا. اور مرد بہادر وہ ہوتا ہے جو اپنے گھر کی عورت، چاہے وہ بیوی ہو، بیٹی ہو، بہن ہو، اس کے شانہ بشانہ جب کھڑا ہوتا ہے تو وہ بھی مضبوط ہوتا ہے اور گھر کی عورت بھی مضبوط ہوتی ہے. بہت شکریہ. بہت شکریہ. آخر میں میں سردار شاہ صاحب سے بات کرنے سے پہلے یہ بتا دوں کہ ایز این انڈیویجول اینڈ ایز اے منسٹر ہمیشہ ان کو دیکھا ہر لاہوتی میلوں پہ ان کے تعاون سے کلچر ڈپارٹمنٹ کے یہ میلہ ہوتا ہے، ہم شکر گزار ہیں ان کے. ایک ایشو انفورسمنٹ کی بات کی گئی شاہ صاحب، تو انفورسمنٹ آپ جو لاز ہیں پریویلنٹ اگینسٹ ہراسمنٹ اور ان کو کس طرح سے آپ ڈیل کرتے ہیں، کاؤنٹر کرتے ہیں ان ایشوز کو؟ ہاؤ ڈو یو انفورس دیز لاز؟ سب سے پہلے تو میں سیف کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ اس نے یہ جو آج چوتھواں جو لاہوتی کا سیشن رکھا ہے، یہ تھیمیٹک ہے، جتنے بھی تین پہلے ہوئے وہ کسی نہ کسی تھیم پہ تھے، مگر آج کا تھیم جو ہے اس نے عورت سے منسوب کیا ہے. اقبال صاحب نے کہا ہے کہ وجود زن سے ہے تصویر کائنات بے رنگ، کائنات کا جو حسن ہے وہ عورت کی ذات سے مرون منت ہے. میڈم مہتاب اکبر راشدی نے بڑی مفصل انداز میں جو سندھ میں عورت کا جو مقام رہا ہے اور صوفیانی شاعری میں اور ان کے فلسفے میں، شاہ لطیف خصوصاً، مگر میں اس سے تھوڑا پیچھے کی بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آج کا پاکستان ہے اس کو میں، بلکہ جو سمجھنے والے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کشمیر سے لے کے کالی بینگن تک یہ انڈس سیولائزیشن ہے. یہ جو انڈس سیولائزیشن ہے اس کے جتنی بھی آرکیولوجیکل سائٹس ہیں، وہاں سے ہمیں جتنی بھی اینٹیکوٹیز ملی ہیں، آرٹیفیکٹس ملے ہیں، اس میں تین چیزیں بڑی واضح ہیں آج تک کے ہسٹورین اور آرکیولوجسٹ اس بات پہ متفق ہیں. ایک تو وہ جو معاشرہ، اس زمانے کا معاشرہ تھا، وہ مکمل طور پہ جمہوری سماج تھا. اس وقت کوئی بادشاہ نہیں تھا، کوئی بھی آج تک بادشاہ کی یا محلات نہیں ملا، کوئی پیلیشل بلڈنگ کی کوئی بھی فائنڈنگ نہیں آئی واضح. سارے لوگ برابری کی بنیاد پہ رہتے تھے، کوئی امیر نہیں تھا، سب فقیر تھے. دوسری بڑی بات کہ کوئی بھی وار ویپن نہیں ملا، ایک بھی جنگی ہتھیار انڈس سیولائزیشن کی کسی بھی سائٹ سے آج تک نہیں ملا کہ اس وقت کا معاشرہ کتنا پرامن معاشرہ تھا. تیسری بات یہ کہ اس وقت کے لوگ کا عورت کا مقام کیا تھا کہ جتنی بھی ہمارے پاس آج بھی وہاں سے آرٹیفیکٹس ملے ہیں، اس میں فقط ایک ہے داڑھی والا بابا جو کنگ پریسٹ ہے، باقی ساری کی ساری مورتیاں ملی ہیں وہ عورت کی ہیں. اس میں ڈانسنگ گرل بھی آپ کی شامل ہے کہ اس وقت کے لوگ آرٹ لور لوگ تھے، برابری تھی، عورت کے حوالے سے عورت کا مقام اس پوری اسٹڈی سے ثابت ہوتا ہے. ڈاکٹر سرفراز صاحب میرے سامنے بیٹھے ہیں، انہوں نے ریسنٹلی موہن جو دڑو پہ کام کیا ہے، ان کی جیولوجیکل اسٹڈی کی ہے وہاں پہ. یہ پورا سلسلہ اس طرح چلتا آیا، پوری صوفیانی شاعری اس طرح بھری ہوئی ہے
عورت کے مقام پہ. مگر اہم ترین بات جو ایک عورت کی کریج کی جو سامنے آتی ہے میں کوٹ کرنا چاہتا ہوں. 1834 میں جب شاہ شجاع سندھ پہ حملہ کر رہا تھا تو یہاں پہ تالپروں کی حکومت تھی. تینوں ریاستوں کے تالپروں نے شاہ شجاع کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اپنی فورسز موو کی کھرڑی کی طرف, کھرڑی کی میدان کی طرف جو سکھر کے قریب ہے. جب وہ لڑنے کے لیے وہاں پہ گئے تو سندھ کی جو عورتیں تھیں, اس کی جو بیویاں تھیں, اس کی مائیں تھیں, بہنیں تھیں, مگر خصوصاً خلیفہ نبی بخش اس کو اس طرح پینٹ کرتا ہے کہ جب اس کی عورتیں اپنے شوہر سے کہتی ہیں, مردوں سے کہتی ہیں کہ جنگ کے میدان میں جو جا رہے تھے تو جے تم بھجی آئے تاؤں تجھی بھیڑ, اگر جنگ کے میدان سے تم بھاگ کے واپس آئے میں تمہاری بہن ہوں, بیوی نہیں ہوں. جے تم بھجی آئے تاؤں تجھی بھیڑ, نتھ تجھے نک میں وجھا دئی ویڑ, جے توڑے کھڑا نیڑ تکر پساں پٹ کے. پوری دنیا کی رزمیہ شاعری میں ایسا مثال نہیں ملتا کہ عورت جو ہے وہ اپنے مرد کو, وہ مرد جو وہاں پہ لڑے اس کے پیچھے وہ عورت کھڑی تھی, اور وہ عورت باگل بائی کی طرح کھڑی تھی جو اپنے بھائی کے ساتھ علاء الدین خلجی کے خلاف جنگ کے میدان میں آ کے کھڑی ہو گئی تھی. تو یہ عورت کا ایک پورا سندھ میں رہا ہے. بدقسمتی سے میں سمجھتا ہوں کہ بعد میں کہانی جب یہ شروع ہوئی 47 میں, میں اور کچھ نہیں کہتا, اتنا کہہ سکتا ہوں کہ اس وقت نہرو صاحب نے اور جناح صاحب نے دو رکنی ایک طرف سے پاکستان کی طرف سے اور دو بندے چنے انڈیا کی طرف سے نہرو صاحب نے کہ ہمارے جتنے بھی کلچرل ایسٹس ہیں ان کی ڈسٹریبیوشن کرنی ہے, کہ آپ کون سی چیز پک کرنا چاہتے ہو, یہ خان بہادروں, رائے بہادروں, جاگیرداروں, جو انگریز کے دور میں جو یہاں پہ کلچر پروموٹ ہوا اس کا ڈراپ سین یہاں پہ یہ ایک اس طرح آتا ہے کہ 47 میں پیر علی محمد راشدی, مولانا غلام رسول مہر کو سندھ کی طرف سے پاکستان کی طرف سے چنا گیا, اور انڈیا کی طرف سے دو ہسٹورین یا آرکیولوجسٹ تھے, کہ دو چیزیں ہیں جو سر مارٹیمر ویلر موہن جو دڑو سے اٹھا کے نیشنل میوزیم آف دہلی لے گئے تھے 46 میں. ایک تھا کنگ پریسٹ, دوسری تھی ڈانسنگ گرل. انڈیا والوں نے کہا کہ آپ چنیں آپ کو کون سی چیز چاہیے. ہم نے ڈانسنگ جو گرل تھی سمبارا وہ انڈیا کے حوالے کرتی, اور ہم داڑھی والا بابا لے کے پاکستان میں پہنچ گئے, وہ کنگ پریسٹ. تو اس کے بعد کا جو سین ہے وہ الگ ہے. میں نہیں چاہتا کہ جو اسکرین پہ, خصوصاً جو ہم ٹیلی ویژن پہ دیکھتے ہیں کہ مرد کے ہاتھ میں کلاڑی ہے, عورت ہرنی کی طرح بھاگتی دوڑتی وہ پھر رہی ہے, اور مرد جو ہے وہ کسی چیتے کی طرح اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے. یہ سندھ میڈم نے, مہتاب نے کہا, میں اسے ایگری ہوں, یہ سندھ ہے نہیں, یہ ہمارا چہرہ مسخ کر کے وہ دکھایا گیا ہے. مگر آج کی سوسائٹی اگر بینظیر بھٹو کو مان دے سکتی ہے اور بینظیر بھٹو کے ساتھ چل سکتی ہے تو سمجھ جائے کہ سوسائٹی میں عورت کا مقام موجود ہے. اس نے کبھی بھی اس بنیاد پہ اس کو بیونڈ پولیٹیکل ایفیلیشن یا پولیٹیکل کنسرن کے. سندھ میں آبدہ پروین بھی موجود ہے جو یہاں سے نکلی ہے, اور آبدہ پروین جہاں جس مقام پہ پہنچی ہے وہ اسی سوسائٹی کی اس وقت کی ٹالرنس تھی کہ یہاں سے مائی بھاگی, زرینہ بلوچ, یہ سارے باہر. میڈم مہتاب راشدی جو جنرل ضیاء کے سامنے اس زمانے میں پابندی لگتی ہے کہ آپ اس زمانے میں جو چھپ چھپ کے بڑے بڑے صاحب جو کراچی, لاہور اور اسلام آباد کے روشن خیال لوگ چھپ چھپ کے پھر رہے تھے, اس وقت بھی یہ خاتون مہتاب راشدی تھی جس نے دوپٹہ پہننے سے انکار کر دیا تھا, میں ٹی وی چھوڑ دوں گی, دوپٹہ نہیں پہنوں گی. تو یہ ریزسٹنس کی مثال آج تک موجود ہے. مگر جس طرح ہمارے پیچھے بہت سی اور بھی فورسز ہیں جو ہمارا چہرہ کوئی اور دکھانا چاہتی ہیں, مگر ہم کہتے ہیں کہ ہم وہ نہیں ہیں. ہم آج بھی عورت کے ساتھ کھڑے ہیں, عورت ماں بھی ہے, عورت بہن بھی ہے, کیونکہ عورت عاشق ہوتی ہے, مرد معشوق ہوتا ہے, اور عاشق بڑا ہوتا ہے, معشوق چھوٹا ہوتا ہے. جیسے عابد بڑا ہے, معبود چھوٹا ہے, طالب بڑا ہوتا ہے, مطلوب چھوٹا ہوتا ہے, اور عشق عورت کر سکتی ہے, مرد نہیں کر سکتا. اور یہ سیف نے جو تھیم رکھا ہے, میں کلچر ڈپارٹمنٹ اور ایجوکیشن کے حوالے سے جتنی بھی ہماری کنٹریبیوشن رہی ہے ان کے ساتھ وہ ہمیشہ رہے گی. یہ ہمارا تھیم ہے, لاؤتی لطیف کا تھیم ہے, سندھ کا تھیم ہے, اور لاؤتی انٹر فیتھ ہارمنی کا تھیم ہے, ایکولیٹی کا تھیم ہے, پلورلزم کا تھیم ہے, محبت کا تھیم ہے. ہم اس کو سب اون کر کے اپنے ساتھ لے چلیں گے. جے بھائی جوگی تھیا تو تم چھڈ تمام گولا جے گولن جا,
تن جو تھی غلام تنانگا تو جو نام لکھ جے لاہو تن میں. تھینک یو. Thank you so much. Before, you know, winding it up, I think I got a wonderful opportunity to thank my friend. Or biggest, I just reminded that ke jab hum pehla festival kar rahe the Lahuti Melo ka, to hamare paas paise nahi the, apni jeb mein the thode bahut paise, aur fir humne sare Pakistan se aur Pakistan se bahar artiston ko kaha ke aap aaye, paise nahi hamare paas, thode se paise hain. اور سردار شاہ اور ہم دوست ہیں. ناؤ ہی از منسٹر, اس وقت یہ پولیٹیشین تھے, شاید الیکشن بھی نہیں جیتے تھے. تو انہوں نے کہا کہ یہ کچھ پیسوں کا بندوبست کر دیں گے, اور قاسم سمرو جو کہ سامنے بیٹھے ہیں, اور آپ ذرا سیکرٹری کلچر کے پاس چلے جائیں. تو قاسم بھی اس وقت ایم پی اے نہیں تھے, تو ہم دونوں قاسم کی گاڑی میں چڑھ کے سیکرٹری کلچر کے پاس چلے گئے. سردار شاہ فون کر رہا تھا, کیا ہوا کیا ہوا, بیکاز ہی نوز کپل آف پولیٹیشنس. ہم نے کہا بس کھڑے ہیں باہر, ادھر اندر جا رہے ہیں. تو ہمارے پاس اندر انٹرویو, تو انہوں نے کہا بھائی آپ کون ہو, کیوں آئے ہو؟ اس نے کہا ہم فیسٹیول کر رہے ہیں اور یہ فائل ہے ہماری. کہہ رہا رکھیے جائیے ہم دیکھ لیں گے. تو ہم ذرا آکورڈ ہو گئے کہ واٹس دیٹ, وی گیٹ آؤٹ آف اٹ, وی کال ہم. اس کے بعد ہم نے گاڑیاں بیچیں اپنی, کیونکہ اناؤنس کر چکے تھے چیزیں اور ہم نے فیسٹیول کر لیا. اس کے بعد دوسرا فیسٹیول ہوا تو یہ منسٹر بن گئے تھے, اور اس کے بعد ہم پھر کسی اسپانسر کے پاس نہیں گئے. پھر تیسرا فیسٹیول آیا, ہم کسی اسپانسر کے پاس نہیں گئے. چھوٹے موٹے اسپانسر ہمارے ساتھ آ رہے تھے, بٹ میسو اسپانسر جسے ہم فیسٹیول کر سکیں. اینڈ آئی تھنک اٹس اے ویری گریٹ اپرچونیٹی کہ آئی شوڈ تھینک ہم, کیونکہ جب آپ فیسٹیول کرتے ہو آپ کو بہت سارے پیسے چاہیے ہوتے ہیں اس طرح کا فیسٹیول کرنے کے لیے, اور جب آپ کے پاس کوئی سالڈ بڑھیا اسپانسر نہیں ہوتا تو یو کین ناٹ یو نو ڈریم. اینڈ اس سال بھی کافی بڑے اسپانسر تھے جو تیسرے میلے کے بعد ہمارے ساتھ آنا چاہتے تھے, بٹ جب تھیم ہوئی این اوڈ ٹو لبریٹڈ وومن, تو بہت سارے اسپانسر نے کہا کہ یہ جو ویمن اور پتہ نہیں لبریشن یا می ٹو, پتہ نہیں آپ کیا بات کر رہے ہو, کس پہ نام آ جائے, کس پہ الزام آ جائے, کیا سے کیا ہو جائے, تو ہم آپ کے ساتھ نہیں جا سکتے. تو وہ ہمارے ساتھ نہیں آئے. سو ان دی اینڈ دس فیسٹیول از ہیپننگ بیکاز دا کلچر ڈپارٹمنٹ اینڈ سردار شاہ. دیٹس اے ویری امپورٹنٹ ٹو سے رائٹ ناؤ, اینڈ مجھے شاید اس سے اچھا موقع ملے بھی نہیں کسی کو تھینک یو کرنے کا, بیکاز آئی بلیو کہ وی شوڈ آلویز بی تھینک فل فار سم ون اینڈ سم تھنگ اینڈ سم بڈی. So I'm very thankful to you as a friend and of course as a head of department. So thank you so much. Bahut shukriya aap sab mehmano ka, aapke alfaz ka. Main aapki maujoodgi ka fayda uthate hue ek mukhtasar si nazm Fahmida Riaz sahiba ki, jo ke bahut mauzu hai hamari is theme se, ایک لڑکی سے. یہ ان کی نظم ہے. سنگ دل رواجوں کی یہ عمارتیں کہنا, اپنے آپ پر نادم اپنے بوجھ سے لرزاں, جس کا ذرا ذرا ہے خود شکستگی ساما, سب خمیدہ دیواریں سب جھکی ہوئی گڑیاں. سنگ دل رواجوں کے خستہ حال زندہ میں ایک صدائے مستانہ, ایک رقص رندانہ, یہ عمارتیں کہنا ٹوٹ پھیٹ تو سکتی ہے, یہ اسیر شہزادی چھوٹ بھی تو سکتی ہے, یہ اسیر شہزادی. بہت شکریہ.